मैं देख रहा हूँ, चलो तनाव का तरीका इस्तेमाल के व्यवहार में तादाद में पालन हार है असा उसकी इबादत करने तो उसको ही मदद मंगने दुआ करने सर मालिक असा जी उन्होंने लोगों ने रास्ते के गुजारी रखते का इनाम होया और उन्होंने लोगों ने रस्ते को बचा जिना पर तेरा वजह होया सारे दोस्तों को है उसके बाद आगे درود السلام تاج دار انبیاء فخر انبیاء محمود انبیاء علی آقا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سرکار بارگاہ اندر تمام جناب کی بغیر عزیز پر فرچاد پر یا فرچ پر یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام تو بعد عرض ہے آج یہ جو محفل پاک ہے یہ محفل سماع ہے کیونکہ دربار اور وابستہ محفل یہ ایک ولی کامل نے سالانہ عرس میں ڈالی میں سلسلہ آیا اور شادی نی محفل اور دربار نے جی محفل ہونی اس نے بھی بہت سارا فرق ہو رہا ویسے بھی ادب کی ملوزے خاطر رکھا جانا لیکن درباری محفل جی ہونی اتھا زیادہ احتیاط برتنی پڑی سارے بھائی شہر صاحب اور میرے بھائی نعمان صاحب انہوں نے فون کی تھی بھائی نعمان صاحب کو گل کرنے لگے تو میں کیا اس کارن ماڑا بہت ترین تک ہوگا میں اگر بھی گل کرنا سا تو محفل ہونی رہی آج مشتاق ہوروں گل کی تھی کہ چھوٹی محفل نہیں محفل جڑی ہے وہ چھوٹی اور بڑی نہیں ہونی سنن صرف جڑا ہونا ہو اس کی چھوٹا بڑا کرنا تو کوشش کرسا جو کچھ جاننے ہاں وہ ایسا طریقے نال تواڈی خدمت پیش کراں بندہ پیش ہوتا ہی کرنا جتنا اس نے فہم و ادراک وچ ہوئے جتنی کوئی دوسری محنت ہوئی تو فرید بزمی صاحب تسوں علاقے دے شرفان نے یہ بھی انشاءاللہ تسوں کی اچھی محفل ساسان و عزیز سڑی وسیم قریشی صاحب یہ یہ جو شرفانی نہ یادب نہ چمن اس نے بھی فلم والے نئے پھولے تو انشاءاللہ اس میں اچھی محفل سنا سن میں کوشش کر سن جو جاننا ہاں تھوڑی خدمت پیش کرا سڑے بھائی نائب سنین ستی صاحب سڑی محفل تشریف فرمائے انہوں نے جتنے دیگر دوست انہوں نے ویلکم آخنے ہاں اور مامو اشتیاق صاحب نامتوں مامو رئیس صاحب اور مامو مختار صاحب مامو مشتاق صاحب انہوں کی ویلکم آخ رہے ہیں میرے بھائی نعمان مولانا صاحب اور جتنے دیگر دوست نے ان شاء اللہ آستہ آستہ دوستوں نے نالی حاضری ہونی جاسی تو پیچھے جڑے بندے کھڑے انہوں کی اگر جگہ چاہیے ہو بچے کی تھالی نے مہربانی اسی سنے تو بلا تاخیر محفل آغاز کرنے ہاں کیونکہ فقیر کی محفل ہے تو فقیر کی گل ہوئی آغاز کرسا لکھن لکھیا کہ بھائی میری قلم حقیقت دے شہراں سڑے بھائی پنجاب تشریف فرمائے ہیں رب صاحب انہوں کی ویلکم آ رہے ہیں تو میری قلم حقیقت دے شہر مجرا Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام سرکار نے محفل ہے ایم انتظامیہ میرے بھائی آسف اقبال صاحب شاہد امن سہیل امن میرے بھائی آسف اقبال شبیر امن میرے بھائی سوسی ممان ہے حاجی مشتاق صاحب راجہ بابو ارون صاحب راجہ محسن اقبال تقریر ستی اور میرے بھائی تائک سہین ستی صاحب Thank you.
Thank you.
جتنی آلہ سواری حسنے دیئے جی کوئی شک نہیں کہ میرے سرکاری جو سواری سی ہوئی تب کو پاس گیا اور رب پاس گیا حدیبانہ علی کو صدا کر رہا او میری آقا ترجمة
Thank you.
I'm
بسم الله سرکار دیا حب دا سرکار دیا اس نگری اس سونے کی نگری داتا سے ہے
میں عارض سانڈ والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اہلنا سہلن مرحبا آپ اس ہمارے خطے میں حاضر ہوئے ہیں آپ کی حاضری پیر سید مسوم شاہ بخاری اور مجروح شاہ بخاری انشاءاللہ قبول کرے گی اہلنا سہلن مرحبا چل چلیے مدینے
بائبل چاہوں گا یکھیاں جا دل چاہوں گا یکھیاں جا I'm gonna go to the
بڑی اچھی رات قصوی صاحب نے پیش کیتی ہے اور عزیز بصیر نے بہت اچھی رات پیش کیتی ہے ایک دفعہ اس عزیز واسطے سارے دوست کلیپ کری ہو لو یہ مسئلہ ہے آپ عزیز برائے جی کے گل نہ نہ پوڑی تے گلا کی بہت دور گڑی گئی اگر مڑے کو کوئی غلطی ہوئی با خدا اے پڑھو لکھے ہے اگر بھی کوئی باور کراں تے میں اس کی تصدیق کرسا نہ کہ میں کوئی بحث کرسا تے دوسری گل اے اخی نے کہ میں ایتھے ہی اوپر جھلیا تھا نا اللہ لے میں بھی ایتھے ہی ہوں تے میں اتنا گلا چھوڑنا بھی نہ انشاءاللہ اے انسانیت والی مرضی سی تے قوم میں بسم اللہ پر شان دی باتیں ہوئی ہے بھیجو بے جذباتی نو اپنے ٹیمے گل پیا بھیجو نا میں کون نہیں چھا تے کوڑا بھی چھا ایسی گل کوئی نہیں تساں بھیجو نا اپنے ٹیمے تے بیا جا کے پڑھنا اوی نہیں شتا اے پاڑنا کسار نو بندا ایسی گل کوئی نہیں تساں جڑے سب کٹنے میں کڈی گیا نا اپنے ٹیمے تساں جڑے سب کٹ رہے ہو کڈی کیوں ایسی گل کوئی نہیں ہے لیکن بھائی کا کوٹا اپنے ٹیم ہی بولے سامنے والے آکھا سی کہ بھائی سر جاؤ سوشا اپنے ٹائم بھی بولے جی کہ ائی اوی اسا بھائی پلیز مزمی جی میں تمام انتظامیہ کی طرف سے آسم بھائی آپ بزرگ آدمی ہیں ہمارے بڑے بھائی